प्यारे दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और आज की जबरदस्त कहानी को आखिर तक पूरा सुनें। अंकल को औरतें काली नाग वाला कहती थीं। मैं काली नाग का सुनकर ही शर्म से मुंह छुपा लेती। एक रोज ताई समीना घर आई तो मैंने ताई से पूछा, सच सच बताना कि अंकल को औरतें काली नाग वाला क्यों कहती हैं। ताई समीना कहने लगी, तुम्हारे अंकल का नाग है तो वाकई ही काला और लंबा, लेकिन तू देख कर डर गई तो। मैंने जिद की तो ताई ने कहा, आज रात को दरवाजा खुला रखूंगी, जब उनका काला नाग उठेगा तो आकर देख लेना, तुझे सब समझ लग जाएगी। रात हुई तो ताई के कमरे का दरवाजा खुला था। उस रात छुप कर देखा तो होश उड़ गए। अंकल का नाग तो मेरे अंकल नजीर से सब गांव वाले डरते थे, क्योंकि गांव की औरतें तो क्या, मर्द भी उन्हें काला नाग कहते थे। मैंने जब से होश संभाला था सब लोगों से अंकल को काला नाग कहते सुना था। पहले पहल तो मुझे ये तक मालूम न था कि नाग क्या होता है, लेकिन चूंकि हम गांव के रहने वाले थे और गांव के खेत खलियानों में सांप अक्सर होते थे, इसलिए एक बार जब मैं 13 साल की थी तो स्कूल से घर आते हुए खेतों के बीच से गुजर रही थी। मेरी सहेलियां भी मेरे साथ थीं। हम आपस की बातों में मसरूफ थे जब मेरी दोस्त शगुफ्ता ने काला नाग की रट लगाते हुए शोर मचाया। उसकी नजरें खेतों के दाएं जानिब थी। जब हम सब ने शगुफ्ता की नजरों का ताकुब किया तो हमारी जान ही निकल गई। मैंने पहली बार वहां स्याह रंग का काला सांप देखा तो हम सब लड़कियों की जान पर बन गई। हम लोगों ने उल्टे कदम पीछे की जानिब दौड़ लगा दी। हम सब सहेलियों की सांस थम से गई थी। हमने आओ देखा ना ताओ और भागने लगी। इतना तेज भागी कि पीछे पलट कर न देखा। वापस स्कूल पहुंचकर ही हमारे कदम रुके थे। हम सब के हाथ अपने अपने सीनों पर थे। तब मुझे पता चला कि इसे काला नाग कहते हैं। हम तो शॉर्टकट के चक्कर में खेतों से गुजरती थीं ताकि बीचों बीच रास्ता तय करके जल्द घर पहुंच जाएं। लेकिन क्या मालूम था कि वहां काला नाग देखने को मिल जाएगा। मगर उस दिन के बाद से तो हमने तौबा कर ली और कच्ची सड़क से ही घर जाने को तरजीह दी। ये बात जब मैंने घर पर अम्मी को बताई कि हमारे पीछे काला नाग लग गया था, उस वक्त अंकल नजीर भी वहीं दस्तरखान पर बैठे खाना खा रहे थे। ये सुनकर उनका नवाला हाथ में ही रह गया। कहने लगी, तुम क्यों खेतों के रास्ते से आई हो? मैंने कहा, मुझे क्या पता था कि वहां सांप होगा। अंकल परेशान से हो गए, खाना वहीं छोड़ा और घर से बाहर निकल गए। चेहरे से लग रहा था जैसे कोई अनहोनी सी बात हुई हो, वरना गांव और खेत खलियान में सांपों का आ जाना कोई नई बात तो ना थी। मैंने जब ताई समीना की तरफ देखा तो उनकी रंगत भी उड़ी हुई थी। मुझे कुछ तशवीश सी होने लगी कि ताई क्यों इतनी परेशान खड़ी हैं। मेरी अम्मी मुझे डांटने लगी कि क्या जरूरत थी अपने ताई के सामने ये सब कहने की। मुझे अम्मी की ये बात समझ न आई। मैंने खाना खाया और सो गई। शाम को अंकल वापस आए तो बहुत नढाल से थे। उनके कपड़े मिट्टी से भरे हुए थे। आते ही चारपाई पर गिर गए। ताई समीना मुंह में कुछ बड़बड़ाने लगी। कहने लगी, छट गया होगा आपको बुखार। ना तुम बाज आओगे ना ही मेरी जान सुकून में आएगी। जिंदगी तो तुम मेरी मुश्किल में डालोगे। लगता है आज फिर काले नाग को जगा कर आए हो। ये कहकर वो अंकल को सहारा देते हुए अपने कमरे में ले गई। मैं ये सोचने लगी थी कि भला हल्के से बुखार से ताई की जिंदगी कैसे मुश्किल हो सकती है। अंकल दोपहर को तो बिल्कुल ठीक ठाक बाहर गए, लेकिन अब वो बीमार कैसे हो सकते थे और नाग को जगाने वाला क्या मामला था। अगले रोज दोपहर को हमारे घर चूड़ियों वाली आ गई। मेरी अम्मी को शीशे की चूड़ियां बहुत पसंद थी। उन्होंने बहुत सारी चूड़ियां अपने लिए खरीदी। इसी स्नाह में मेरी दाई भी अपने कमरे से बाहर आई। उनके चेहरे पर सारे जमाने की बेजारी छाई हुई थी।
आंखें भी सूजी हुई थीं। अम्मी ने ताई से कहा, समीना चूड़ियां खरीद ले। नजीर अहमद को बड़ा चाह रहता है कि तू चूड़ियां पहना करे और कुछ देर के लिए उन्हें खुश कर दिया करे, पर एक तू है कि कभी उन्हें खुश ही नहीं करती। अम्मी ने ताई से कहा तो ताई सर हिलाने लगी। जाने दो भाभी सकीना, उस काले नाग का असल रूप सिर्फ मैं ही जानती हूँ। जब उठता है तो जल्दी सोने का नाम भी नहीं लेता। मेरे दिल में अब भी कोई अरमान नहीं रहे। ये कहकर वो गुस्से से सहन में बने गुसल खाने में चली गईं। गांव के घरों में गुसल खाने कमरों से बाहर ही होते हैं। अम्मी ताई की तरफ उल्टा हाथ मारते हुए मुंह में कुछ बोली। नाशुक्री औरत, इतना तो ख्याल रखता है वो इसका, लेकिन ये है किसी बात पर राजी ही नहीं होती। मेरी ताई घर में सबके साथ अच्छा रवैया ही रखती थी, सिवाय अंकल नजीर अहमद के। दादा दादी हमारे इंतकाल कर चुके थे। मेरे अब्बा और ताया नजीर अहमद दो ही भाई थे, इसलिए एक ही घर में रहते थे। अंकल की शादी को चंद साल ही हुए थे, लेकिन उनके यहाँ औलाद नहीं हुई थी। ताई कहती थी कि ये काला नाग है, अपने बच्चों को भी खा जाएगा। अच्छा है कि ये बे औलाद ही रहे। मैं नहीं जानती थी कि मेरी ताई के साथ मसला क्या था, वो क्यों अंकल से इतनी खार खाती थी। मुझे शुरू से ही अपने अंकल से बहुत प्यार था। हम 3 बहन भाई थे, मैं सबसे छोटी थी, इसलिए अंकल मुझसे ज्यादा प्यार करते थे, क्योंकि मैं 2 भाइयों की इकलौती बहन थी। लेकिन जब भी अंकल मुझे मोहब्बत से अपने साथ लगाते तो मेरी वालदा और ताई की रंगत उड़ने लगती। मैं भी खामोश होती कि इसी बहाने मैं अंकल का काला नाग भी देख लूंगी। लेकिन अम्मी बार बार मुझे ये समझाती कि तुम अंकल नजीर से जरा फासले पे रहा करो। मैं जैसे जैसे बड़ी होती गई, फासला खुद बखुद ही बढ़ता गया। मेरी उम्र अब 17 बरस हो गई थी। अंकल और अब्बा के बीच बंटवारा हुआ था। हमारे घर के बीच दीवार खड़ी हो गई थी, जमीनें भी अलग हो चुकी थीं। लेकिन अंकल ताई से मेरी मोहब्बत और हमारा एक दूसरे के घर आ जाना अब बेकायमो दायम था। ये बंटवारा भी बड़ी मोहब्बत और बाहमी रजामंदी से हुआ था। अब मैं बहुत सी बातों को सोचने लगी थी। पहले मैंने इन बातों की तरफ कभी तवज्जो नहीं दी थी, जैसे अब देने लगी थी। लोग अब भी मेरे अंकल के नाम से खौफ खाते थे। औरतें जब भी अंकल को घर पर देखती तो ताई के घर से वापस लौट जाती। मैं भी इस बारे में सोचने लगी थी कि आखिर लोग मेरे अंकल को काला नाग क्यों कहते थे और अंकल से खौफ क्यों खाते थे। अंकल दिखने में गोरे चिट्टे गबरू जवान थे, बात भी बड़े प्यार से करते थे। मैंने आज तक उन्हें किसी से लड़ते झगड़ते भी नहीं देखा था। हाँ, एक बात अंकल में जरूर थी, उनकी आंखें हर वक्त सुर्ख रहती थीं और वो अपनी आंखों की काली पुतलियां बड़ी तेजी से घुमाते थे, जो कि किसी आम इंसान के बस की बात नहीं थी। अव्वल तो अंकल को बहुत कम ही किसी पर गुस्सा आता था, लेकिन जब आता तो उस वक्त मेरी दाई भी कांप कर रह जाती, वरना तो हर वक्त वो अंकल को कोसती ही रहती थी। 10वीं पास की तो अम्मी ने पढ़ाई छुड़वा कर सिलाई सीखने के लिए मुझे एक औरत के घर भेजना शुरू कर दिया। घर के बहुत से काम अब मेरे जिम्मे डाल दिए थे। रात को अंकल आधे घंटे के लिए ही सही, लेकिन हमारे घर जरूर आते थे। चारपाई पर बैठकर अब्बा से खेती बाड़ी के बारे में बातें करते रहते और साथ में हुक्के की गड़बड़ भी होती रहती। अंकल मुझसे कहते, बानो पुत्र, दूध पत्ती की चाह तो पिला अपने ताए को। मैं भी दूध काट काट कर चाय बनाकर प्याला भर के अंकल को पिलाती। वो मेरे सर पर शफकत से हाथ रखते, दुआ देते, जीती रह दी बानो, सोना रब तेरा नसीब अच्छा करे। मैं वहीं सहन में खड़े खाने के बर्तन मांज रही थी जब अब्बा की एक बात ने मुझे हैरत में डाल दिया। वो अंकल से कहने लगे, नजीर अहमद, तेरी मौजें हैं, तेरे खेतों में तो सांप बिच्छू कदम भी नहीं रखते, तो खुद जो काला नाग है। अब्बू की बात सुनकर मेरे भी कान खड़े हो गए।
اور میں کان لگا کر باتیں سننے لگی۔ آخر یہ کیسی بات بتائی تھی ابا نے بھلا؟ ایسے کیسے ممکن تھا کہ سانپ تو ہر قسم کے کھیتوں میں ہی ہوتے ہیں؟ رات دیر تک میں پہلے تو اسی گھتلی کو سمجھانے کی کوشش کرتی رہی، پھر مجھے لگا ہو سکتا ہے ابا مذاق کر رہے ہوں، لیکن مجھے بچپن کی بھی ایسی بہت سی باتیں یاد آنے لگیں جو بچپن میں نے سنی تھی لیکن غور نہیں کیا تھا۔ جب امی نے میرے انکل کے لیے رشتہ دیکھنا شروع کیا تھا تو گاؤں کا کوئی بھی فرد اپنی بیٹی انکل کو دینے کو تیار نہیں تھا۔ کہتے تھے کہ یہ انسان نہیں سانپ ہے۔ انکل کافی دل براشتہ ہو چکے تھے۔ میری تائی سمینہ دوسرے گاؤں سے تھی۔ انکل کے اس بات سے ناواقف تھی کہ وہ اس گاؤں میں اس نام سے مشہور تھے، لیکن جب شادی ہو کر ہمارے گھر آئی، اگلی صبح بہت رو رہی تھی۔ میری والدہ سے کہنے لگیں، آپ نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، مجھ سے سچ چھپایا ہے۔ میری والدہ اس وقت میری تائی کی دلجوئی کرنے لگی۔ میں اس وقت ان باتوں سے بالکل انجان سی تھی۔ اس وقت تو بس اپنی تائی کو دیکھنے کے شوق میں ان کے کمرے میں گئی تھی تو ان کو روتا دیکھ کر کمرے کے باہر ہی کھڑی ہو گئی۔ یہ بات سنی اور بنا سوچے سمجھے باہر چلی گئی۔ لیکن آج ایک ایک بات مجھے یاد آ رہی تھی۔ میرے اندر تجسس سا بڑھنے لگا تھا۔ ایک بار میں اپنی سلائی والی میڈم کے گھر پر سلائی سیکھ رہی تھی جب میں نے وہاں آئی چند عورتوں کو دیکھا جو میری استانی سے کپڑے سلوانے آئی تھیں۔ مجھے دیکھ کر مسکرانے لگیں، پھر میری استانی سے کہنے لگیں، لڑکی تو بڑی پیاری ہے، کس گھر کی ہے ہمیں بتاؤ، اپنے بیٹے کے لیے رشتے کی بات چلاتی ہیں۔ استانی نے طنزیہ لہجے میں کہا، نذیر احمد کی سگی بھتیجی ہے، اگر رشتہ لینا ہے تو نذیر احمد سے بات کر لو۔ یہ سنتے ہی وہ عورتیں گھبرا گئیں اور توبہ توبہ کر کے اپنے کانوں کو ہاتھ لگانے لگیں۔ اس گھر سے وہ تو مجھے یوں دیکھ کر بھاگ گئیں جیسے میں بھی انکل کی طرح کالا ناگ بن چکی ہوں۔ میں نے اپنی استانی سے پوچھ ہی لیا کہ آخر گاؤں والے انکل سے اتنا خوف کیوں کھاتے ہیں۔ میری بات سن کر استانی نے مجھے بڑے تعجب سے دیکھا، کہنے لگی، کیوں تمہیں نہیں پتا؟ میں نے کہا، ایسی بھی کیا بات ہے جو مجھے آپ بتا نہیں سکتی؟ مجھے واقعی ہی کچھ نہیں پتا۔ وہ مجھے حیرت سے آنکھیں پھاڑے دیکھنے لگیں، کہنے لگیں، اپنی امی سے پوچھ لینا کہ کیسا ہے تیرا انکل۔ میری استانی نے بھی غصے سے یہ بات کہی۔ میں بڑے بجھے دل سے واپس آ گئی۔ آتے ہی میں نے اپنی سلائی کا بیگ ایک طرف رکھا اور امی کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ پھر امی سے پوچھا کہ مجھے سچ سچ بتائیں کہ انکل کو کالا ناگ کیوں کہتے ہیں اور ان کا ناگ باہر کب نکلتا ہے۔ میری بات سن کر میری ماں مجھے حیران کن اکھیوں سے دیکھنے لگی، کہنے لگی، آج کون سا بھوت سوار ہے تجھ پر جو آتے ہی الٹے سیدھے سوال کر رہی ہے۔ میں نے انہیں استانی کی ساری بات بتا دی۔ وہ کہنے لگی، دفع کر ایسے لوگوں کو، ویسے بھی میں نے تیرا رشتہ کون سا اس گاؤں میں کرنا ہے؟ تیری بات میں نے بچپن سے اپنے بھائی کے گھر پکی کر دی تھی۔ میں نے کہا، بات میرے رشتے کی نہیں ہے، مجھے یہ راز جاننا ہے کہ انکل کو سبھی لوگ کالا ناگ کیوں کہتے ہیں۔ میری والدہ پہلے تو مجھے غصے سے دیکھتی رہیں، پھر سخت لہجے سے کہنے لگی کہ خبردار، جو یہ سوال تو نے مجھ سے دوبارہ کہا تو چل کھانا پکانے کا انتظام کر۔ رات کو انکل پھر آئے تو کہنے لگے، بانو چائے بنا دے، آج سر میں بہت درد ہے۔ میں نے چائے بالکل غائب دماغی سے بنائی تھی، میں تو بار بار انکل کو ہی دیکھ رہی تھی۔ میری ماں مجھے ہی نہیں میرے بھائیوں کو بھی انکل سے دور رکھتی تھی، کہتی تھی انکل کے قریب مت جایا کرو۔ میرا ذہن اس وقت بہت الجھا ہوا تھا۔ میں نے چائے کی پیالی انکل کو دی، انہوں نے ایک گھونٹ بھرا تو برا سا منہ بنا کر کہنے لگے، بانو پتر، تو نے چینی نہیں ڈالی چائے میں؟ میں نے کہا، انکل جی ڈالی تو ہے، لائیں دکھائے مجھے۔ یہ کہہ کر میں نے فوراً سے انکل کے ہاتھ سے چائے کی پیالی لی اور منہ کو لگانے لگی تاکہ یہ دیکھ سکوں کہ چائے میں چینی ڈالی تھی کہ نہیں۔ فوراً میرے ابا نے
میرے ہاتھ کو بری طرح سے پرے جھٹک دیا۔ کپ دور جا کر گرا اور چائے میرے ہاتھ پر گر گئی۔ میرا ہاتھ جل گیا تھا اور ابا غصے سے مجھے کھا جانے کے انداز میں دیکھ رہے تھے۔ میں رونے لگی۔ اماں بھی کمرے سے باہر آ گئی۔ ابا کہنے لگے چلی جائے یہاں سے۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ ابا نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا تھا۔ ایک تو میرے ہاتھ کو جھٹک کر چائے میرے ہاتھ پر گرا دی، اوپر سے مجھے ہی ڈانٹ رہے تھے۔ میں روتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ انکل ابا کو سمجھانے لگے کہ بچی ہے، اسے کیا خبر، بھائی صاحب بانو کو یوں نہ ڈانٹا کرو، مجھے برا لگتا ہے، وہ تو غلطی میری تھی، یہ کہہ کر انکل چلے گئے۔ مجھے اب بھی یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ آخر میری غلطی کیا تھی۔ میں رات دیر تک روتی رہی۔ اگلے روز میں تائی کے گھر چلی گئی۔ بس ایک دیوار کا ہی تو فاصلہ تھا۔ اس بار میں پکا ارادہ کر کے گئی تھی، سچ جانے بنا واپس نہیں آؤں گی۔ میں نے تائی سے ڈھیروں سوال کر دیے کہ آخر آپ انکل سے اتنا بیزار کیوں رہتی ہیں اور انکل کو سب کالا ناگ کیوں کہتے ہیں، مجھے بھی ان کا کالا ناگ دیکھنا ہے۔ میں نے تائی کو اپنی استانی کی ساری بات بھی روتے ہوئے بتائی، ابا کی رات والی بات بھی بتا دی، اپنا جلا ہاتھ بھی دکھایا۔ تائی چپ چاپ میری ساری باتیں سنتی رہیں، پھر کہنے لگیں آج کی رات یہاں رک جا، میں دروازہ کھول کر سوؤں گی، تم دیکھ لینا۔ میں رات تائی کے گھر پر ہی رک گئی۔ رات تائی نے کمرے کا دروازہ کھلا رہنے دیا۔ جب میں نے چھپ کر جھانک کر دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ اتنا بڑا کالا ناگ۔ تائی نے کمرے میں جانے سے پہلے شیشے کے جگ میں دودھ ڈالا اور مجھ سے کہنے لگی تیرا انکل پھیکا دودھ نہیں پیتا، نہ ہی پھیکی چائے۔ رات 2 بجے کمرے میں جھانک کر دیکھ لینا، تمہارے ہوش اڑ جائیں گے۔ اور ایسا ہی ہوا تھا۔ تائی سو چکی تھی لیکن انکل نماز پڑھ رہے تھے۔ 2 بجے تک جائے نماز پر ہی بیٹھے رہے۔ اس کے بعد اٹھے اور دودھ کا جگ منہ کو لگایا، لیکن اگلے ہی لمحے دودھ پھیکا ہونے کی وجہ سے اسی دودھ کے جگ میں ذرا سا تھوک دیا۔ یہ ایک بے اختیاری سا عمل تھا، لیکن دودھ کی رنگت نیلی ہو چکی تھی، جیسے دودھ میں زہر ڈال دیا ہو۔ یہ دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ میں وہیں سے پلٹ کر واپس آ گئی۔ اگلے روز مجھے تائی نے بتایا کہ تمہارے انکل بچپن میں بہت بیمار ہوئے تھے، یہاں تک کہ مرنے کے قریب تھے۔ ان کا علاج ایک حکیم نے سانپ کے زہر سے کیا تھا، کیونکہ اس بیماری کا واحد علاج ہی سانپ کا زہر تھا۔ لیکن سانپ کے زہر کی دوا کی بہت کم مقدار تمہاری دادی تمہارے انکل کو دیتی تھی۔ ایک بار تمہاری دادو گھر نہیں تھی، نذیر احمد کی طبیعت بگڑی تو اس نے اس دوا کی شیشی کو منہ لگا کر پی لیا۔ اسی طرح جب بھی اس کی طبیعت خراب ہوتی تو وہ شیشی کو منہ لگا کر پی لیتا۔ تمہارے انکل کے اندر زہر کی مقدار بہت بڑھ چکی تھی اور وہ اس زہر کا عادی ہو چکا تھا۔ ایک بار گلی میں کھیلتے ہوئے تمہارے انکل کی کسی بچے سے لڑائی ہو گئی۔ تمہارے انکل نے اسے کاٹ لیا۔ لڑکا اسی وقت تڑپنے لگا اور اس کے منہ سے جاگ نکلنے لگی۔ کچھ دیر میں ہی وہ مر گیا۔ بہت شور شرابہ ہوا۔ جب یہ بات اس حکیم تک پہنچی تو اس نے بتایا کہ نذیر احمد کے وجود میں زہر بھر چکا ہے، یہ جسے بھی کاٹے گا وہ مر جائے گا۔ جو شخص بھی اس کا جھوٹا کھائے گا وہ بھی اللہ کو پیارا ہو جائے گا۔ اسی لیے سب گاؤں والے تمہارے انکل سے ڈرتے ہیں، کوئی ان کے پاس نہیں جاتا۔ میں ایک بیوہ عورت تھی، مجھ سے تمہارے انکل نے بس اسی لیے شادی کی کہ مجھے سہارا دینے والا کوئی نہ تھا، لیکن شادی کی رات ہی کہہ دیا کہ وہ مجھے میرا حق نہیں دے سکتے ورنہ میں مر جاؤں گی۔ وہ صرف مجھے سہارا دینے کے لیے بیاہ کر لائے تھے۔ بس یہی وجہ تھی کہ تمہاری ماں نے تم بہن بھائیوں کو بھی نذیر احمد سے دور رکھا کہ کہیں پیار سے وہ تم لوگوں کو غلطی سے کاٹ نہ لے یا اپنا جھوٹا کھلا دے۔ پھر کہنے لگیں وہ روز رات کو گھنٹوں نوافل پڑھ کر یہی دعا کرتا ہے کہ اس کے اندر سے اس زہر کا اثر زائل ہو جائے۔ ایک دوسرے حکیم سے علاج بھی کروا رہا ہے جس نے امید دلائی ہے کہ وہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔
مزید اچھی کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب مار ڈالو۔